La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى آج هم طلع البدر علينا، اس کے جو الفاظ ہیں، جو اشعار ہیں اس نعتیہ کلام کے، اس کو سمجھنے کی عاجزانہ کوشش کریں گے. اس پوری نظم میں کل چار شعر ہیں، یعنی کہ آٹھ مصرے ہیں. ہر شعر میں جو مصرہ ہے وہ تین یا چار لفظ سے زیادہ کا مصرہ نہیں ہے. یہ بات سمجھ میں آ جائے تو پھر پڑھنے میں اور مزہ آئے گا. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. اب جو طلع البدر علينا کا مطلب ہے، اب طلع کا مطلب ہے نکلنا، طلوع ہونا، اردو میں بھی کہتے ہیں نا البدر. بدر ایسے چاند کو کہتے ہیں جو پورا ہو، فل مون جس کو آپ کہتے ہیں. علینا ہم پر، تو ہم پر پورا چاند طلوع ہوا، یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس شعر میں بالکل چودھویں کے چاند سے مشابہت دی گئی ہے. یعنی انگریزی میں آپ سمجھ لیں کہ او دا فل وائٹ مون دیٹ روز اوور اس من ثنیات الوداع. من کہتے ہیں کہ ایک جگہ سے، کہاں سے، فرام، جس کو آپ انگریزی میں کہتے ہیں فرام. ثنیات الوداع، ثنیات جو ہے نا وہ ویلی ہے اور اس ویلی کا نام ہے وداع. اب ثنیات الوداع کا لفظ اس لیے استعمال کیا گیا ہے کہ مدینہ میں آنے کے یوں تو ایک سے زیادہ راستے تھے، لیکن جو مدینہ میں آنے کا، مدینہ سٹی میں آنے کا جو مین راستہ تھا، جہاں پر لوگ آتے بھی تھے اور وہیں سے لوگ جاتے بھی تھے، وہ یہ ایک ویلی تھی جس کا نام تھا ثنیات الوداع. اس کو ثنیات الوداع اس لیے کہا جاتا تھا کہ شہر کے لوگ یہاں تک آتے تھے اپنے رشتہ داروں کو، اپنے مہمانوں کو رخصت کرنے کے لیے. تو یہ وہ ویلی ہے جہاں پہ وداع ہوتے تھے لوگ. تو اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس ویلی سے داخل ہو رہے ہیں، تو داخلہ بھی یہیں سے ہوتا تھا، ودائی بھی یہیں سے ہوتی تھی، لیکن اس کا نام وداع پہ تھا. من ثنیات الوداع، وداع کہ اس سے وداع ہونے کی جو جگہ ہے. طلع البدر علینا من ثنیات الوداع، کہ ہم پہ چودھویں کا چاند طلوع ہوا ثنیات الوداع کے مقام سے. وجب الشکر علینا، تو وجب یعنی کہ واجب ہو گیا، الشکر شکر کر رہا، علینا ہم پر، تو ہم پر اللہ کی اس کرم نوازی کا، اس رحمت کا ہم پر واجب ہے کہ ہم شکر ادا کریں. ما دعا للہ داع، where the call is to Allah، یعنی کہ جو اللہ کی طرف سے یہ دعوت ہے حق کی، جس کے لیے ہم اللہ کے شکر گزار ہیں کہ اللہ نے حق ہم تک پہنچایا، اپنا پیغام، اپنا پیام ہم تک پہنچایا. پھر ایوہ المبعوث فینا، ایوہ ال یعنی ایو کا، ایوہا کا معنی وہی ہے جو قرآن میں بھی مختلف جگہ پہ، یا ایوہ الذین آمنوا، یا ایوہ الذین آمنوا، تو یا ایوہ الذین آمنوا. ایوہ کا معنی انگریزی میں کہتے ہیں او، المبعوث وہ جو ہماری طرف مبعوث ہوئے، یعنی کہ وہ شخصیت جو ہماری طرف مبعوث ہوئے، فینا ہم میں مبعوث ہوئے. سو او یو ہو ور ریزڈ امنگ اس، جئتا بالامر المطاع، جئتا کا مطلب ہونا آنا، بالامر المطاع
پیغام کے ساتھ آنا المطاع جس کی اتباع کی جائے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری طرف مبعوث ہوئے ایک ایسے پیغام کے ساتھ جس کی اتباع کرنی ہم پہ لازم ہے۔ جئت شرفت المدینہ، آپ کی آمد، جئت آپ کا آنا، شرفت المدینہ، شہر مدینہ کو اس نے عزت بخشی، کہ you were brought to this city nobleness، you have brought to this city nobleness، کہ آپ کی وجہ سے اس سٹی میں نوبلنس آئی ہے، آپ ہی کے دم قدم سے یہاں کا نور ہے، یہاں کی روشنی ہے۔ اس لیے صحابہ کرام کہتے ہیں کہ حضور کی آمد مدینے کے لیے ایسی ثابت ہوئی کہ اس دن سے زیادہ روشن دن ہم نے مدینے میں نہیں دیکھا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ پھر آخری جو مصرع ہے وہ مرحباً یا خیر داع، مرحباً یعنی ویلکم، یا خیر، او بیسٹ آف دا کالرز، دا یعنی کہ ویلکم بیسٹ کالر ٹو گاڈز ہوئے، ہم ویلکم کرتے ہیں آپ کو اس شہر مدینہ میں۔ تو یہ بچیوں نے یہ چار شعر جو ہے اس دن دف پر پڑھے، اور بہت ہی خوبصورت کلام ہے کہ 1400 سال سے زیادہ عرصہ گزرنے کے باوجود آج بھی لوگ پڑھتے ہیں، اور ایک کیفیت طاری ہوتی ہے اس کو پڑھنے سے، اور سمجھ میں آ جائے اور بندہ تھوڑی دیر کے لیے اس منظر میں چلا جائے، تو پھر تو سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کہ بندہ یہ تصور کرے کہ میں بھی کھڑا ہوں ان بچیوں میں اور میرے آقا آ رہے ہیں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اور میں بھی پڑھ رہا ہوں، تو پھر تو کیا ہی بات ہے۔ کہ طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ دعا ایوہا المبعوث فینا جئت بالامر المطاع جئت شرفت المدینہ مرحبا یا خیر دا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا عشق میں ڈوب کر، کیا عشق میں ڈوب کر یہ کلام لکھا گیا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ اس محبت کو ہمیں سمجھنے کی اور اس کو محسوس کرنے کی اور اس پہ عمل پیرا ہونے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔